अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तालीम और दुनिया के साथ मैं हूँ हिरा वहीद। व्यूवर्स, पाकिस्तान में हालिया बारिशों और उसके बाद बनने वाली सूरत हाल यानी कि इतने बड़े पैमाने के ऊपर सैलाब 2010 के जो सैलाब पाकिस्तान में आया था उसका भी रिकॉर्ड टूट गया। इस वक्त पाकिस्तान का कोई ऐसा हिस्सा और कोई सूबा नहीं है जो कि पानी के अंदर नहीं डूबा हुआ। हुकूमत के ऊपर खासी तनकीद हो रही है। 3 माह से बारिशें चल रही थी, इसके अलर्ट जो हैं वो जारी किए गए थे कि इतनी ज़्यादा बारिशें होंगी और इस हद तक जो है सैलाब आ सकते हैं, ये इलाके ज़ेर-ए-आब आ सकते हैं। लेकिन तैयारी क्या थी? तैयारी मेरे ख्याल से सिफर थी, क्योंकि पाकिस्तान की जो अवाम है, गरीब अवाम, उनको देखा जाए तो वो बेयारो मददगार लोग बैठे हुए हैं खुले आसमान के नीचे, और नीचे पानी पानी, लोगों के खेत बह गए, पूरे के पूरे गांव बह गए। सिंध की जो इस वक्त मैं आपको बता दूं सिचुएशन ये है कि 90% जो लैंड है वो ज़ेर-ए-आब आ चुकी है, और यही सूरत हाल सवात की भी थी। वहाँ पर भी अच्छे खासे पैमाने का यानी कि अर्बन फ्लडिंग हुई, क्लाउड बर्स्टिंग हुई। ये सब चीज़ें हुकूमत की इतनी ज़्यादा जिम्मेदारी बनती थी कि एक पहले ही पाकिस्तान ने इतना बड़ा डिज़ास्टर 2010 में देखा था, जिसने उससे पहले के सैलाब यानी कि आलमी सुनामी का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया था, और अब इसने 2022 की बारिशों ने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसी के ऊपर आज तफसील से बात करेंगे कि क्या सच में एक कालाबाग डैम बनाना ही इसका हल था, क्या हुकूमत की कोई मजीद जिम्मेदारी बनती है, और इस वक्त क्या सिचुएशन है, रिलीफ काम की क्या सूरत हाल है। रिलीफ कैंप्स जो पूरी पाकिस्तान भर में कायम कर दिए गए। आर्मी का भी रिलीफ कैंप बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली काम कर रहे हैं, लेकिन इससे अगला लाएमल क्या होना चाहिए ताकि इस तरह की कुदरती आफात से बच के हम लोग पाकिस्तान की आवाम को बचा सकें। इन तमाम चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करने के लिए हमारे साथ अदील बशीर साहब मौजूद हैं, जो कि एक सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन है, इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया अदील साहब। बताइएगा कि ये बारिशें, इनका अलर्ट जो है वो बार बार दिया जा रहा था और मूसलाधार बारिशों के अलर्ट जारी किए जा रहे थे, क्यों हुकूमत ने इसको सीरियसली टेकअप नहीं किया? बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वक्त दिया ताकि मैं अपनी बात कर सकूं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान का जो इस वक्त सिस्टम है उसको समझने की ज़रूरत है। ओवरऑल सिस्टम की अगर आप ले डाउन में चले जाएं तो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं उनके अंदर जो ज़ैली इंतजामिया है उनकी भी कोई जिम्मेदारी होती है। ऐसी जिम्मेदारी जैसे फेडरल के अंदर बैठी हुई इंतजामिया की होती है। हमने इस फ्लड की जब हिस्ट्री को देखा तो पाकिस्तान में कई बार ऐसी सूरत हाल पैदा हुई, चाहे वो ह्यूमन इंड्यूस्ड हो या फिर नेचुरल कैलेमिटी हो, तो उसमें इंतजामिया का जो किरदार होना चाहिए था हमें उस तरह नजर नहीं आया। 2010 का सैलाब आप देख लीजिए, आज 2022 है। सवाल ये पैदा होता है कि हमने उस 2010 के सैलाब से क्या सीखा। इस वक्त पाकिस्तान के चारों सूबे, स्पेशली आपका सिंध, बलूचिस्तान, KPK और पंजाब के सदरन पंजाब और बहुत सारी जगह ऐसी हैं जो इस वक्त मेजर हिस्सा जो है वो डैमेज हो चुका हुआ है। चाहे आप उसकी रोड लिंक्स की बात करें, चाहे उसके मेटल रोड्स की बात करें, चाहे उसकी एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें। तो सबसे पहली बात यह है कि जो आपने इसमें जिक्र किया कि जब आपको अलर्ट्स जारी हो जाते हैं तो उसके बाद आपकी क्या तैयारी होती है। आप फेडरल की देख एग्जाम्पल ले लीजिए कि आपके पूर्वज्वार में नाला लई होता है और नाला लई मौजूद है, और इस पे जब अलर्ट्स जारी होते हैं तो इंतजामिया का जो किरदार है उस तरह से वाज़ेह नहीं होता जो होना चाहिए, और जब पानी की सतह बुलंद हो जाती है तो आपको सिविल प्लस दीगर जो एक्टिविस्ट हैं वो एक्टिवेट होते हुए नजर आते हैं। तो बाहैसियत कौम हम सब का ये अलमिया है, लेकिन उससे बड़ा जो अलमिया है वो यही है कि ये जो हम पे इस वक्त गवर्नमेंट्स मौजूद हैं उनका इंतजामिया के साथ प्रॉपर माइंड कैपेसिटी में या फिर कॉन्टीजेंसी प्लान में कोई कोलैबोरेशन नहीं होता। आपको मिनिस्ट्रीज बाज़ाहिर स्ट्रक्चरल फॉर्म में नजर आती हैं, पाकिस्तानी फ्लैग उन पे लटके लहराते हुए नजर आते हैं, लेकिन जो अंदर बैठे हुए लोग हैं वो मासवाए सिर्फ अपने 8 घंटे की ड्यूटी और वहां पे सिर्फ चाय पीने की उनका कोई काम नहीं होता। तो इसका बेहतरीन आप अंदाजा इस बात से कर सकते हैं कि 5 भाई जो है वो एक पत्थर पे खड़े हैं और पानी आ रहा है, और एक सांप की सिस्टर के लिए हेलीकॉप्टर आके उनको रेस्क्यू कर सकता है, लेकिन उन 5 जवानों जो कि मुस्तकबिल थे अपनी फैमिली के लिए, पाकिस्तान के लिए कुछ कर सकते थे, उनके लिए कुछ नहीं हुआ। आप उस शख्स के लिए क्या कहेंगे, उस गवर्नमेंट के लिए क्या कहेंगे, उस सूबे की इंतजामिया के लिए क्या कहेंगे जो मासूम सिर्फ प्रोटोकॉल के लिए काम करती है, काम बंदी के लिए कुछ नहीं कर पाती। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की के अलर्ट्स जारी करना मुझे या आपको अपनी तैयारियों के लिए तो
ہم اس کے لیے بہتر ہیں، لیکن اوور آل پاکستانی اسٹرکچر سسٹم کا جو اسٹرکچر ہے اس میں انتظامیہ کی نااہلی اس سے واضح ثابت ہوتی ہے۔ عدیل صاحب، آپ نے کہا کہ انتظامیہ کی جو نااہلی ہے وہ ثابت ہو گئی ہے، تو ہمیشہ ہر کلیمٹی کے بعد جو ہے اس طرح کی سچویشن ہو جاتی ہے، کرائسس مینجمنٹ ہوتی نہیں ہے۔ کیا اس کے لیے کرائسس مینجمنٹ سیل ہونا چاہیے؟ صوبوں کی سطح کے اوپر، صوبائی حکومتوں کے اوپر خاصی تنقید کی جا رہی ہے، اتنی دل دہلا دینے والی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں جو کہ دیکھی نہیں جا رہی، جہاں پر لوگ ڈوب رہے ہیں اور ریسکیو کے لیے کوئی عملہ موجود نہیں ہے، اور ریسکیو ہیلی کاپٹر تو بہت دور کی بات ہے، وہاں پر لوگ بھی، ریسکیو کی ٹیمز بھی نہیں پہنچ پا رہی تھی۔ کیا یہ ہمیں اپنی ایفیکٹونیس بڑھانے کی ضرورت ہے، یعنی کہ ریلیف ورک، یعنی کہ ایکٹیوسٹ کا گروپس یا اس طرح کی بنانا، فارمیشن کرنا؟ کیا سمجھتے ہیں کرائسس مینجمنٹ میں پاکستان بہت زیادہ ویک نہیں نظر آیا؟ دیکھیے، اچھا سوال ہے۔ آپ کے سوال کے دو پارٹس ہیں، یعنی دو حصے ہیں۔ ایک میں تو آپ نے کہا کہ گروپس بنانا جو کہ پرائیویٹلی کام کر رہے ہیں، اور ایک یہ ہے کہ گورنمنٹ کا رول۔ لیٹ می ٹیک بیک ٹو 2005 جب 2005 میں نیچرل کلیمٹی ہوئی، ڈیزاسٹر ہوا پاکستان میں، ارتھکویک کا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں نے اسپیشلی جے کے اندر اور کے پی کے ایریاز میں جو ہوا، اس میں مل جل کے لوگوں نے اپنے گھروں سے کپڑے، سونا، یہ ساری بڑی مدد کی۔ 2005 کی بات میں آپ سے کر رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشنز کے بعد ریہیبلیٹیشن کا جب مرحلہ آیا، تو جو امداد آپ کی لوکل انتظامیہ کو پہنچی تھی انٹرنیشنل لیول سے، وہ کسی پولیٹیکل اینڈ نان پولیٹیکل بیوروکریٹک لوگوں کے گھروں سے مختلف انداز میں آپ کو نکلتے ہوئے نظر آتی ہے۔ میں اس بات کا یعنی شاہد ہوں کہ کتنے ایسے بیوروکریٹس کے گھروں سے میں نے وہ تمام کے تمام سامان دیکھا جو کہ ایک عام نیڈی پرسن کو ملنا چاہیے تھا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اس قسم کی کلیمٹی آ جاتی ہے اور جب آپ کی کانٹینجنسی پلانس بھی نہیں ہے، جیسے آپ نے بات کی کہ آپ کی تیاری بھی نہیں ہے اس کے اندر، تو اس میں پھر ایسی امداد کا آنا اور پھر اس امداد کا استعمال ہونا نیٹ اینڈ کلین، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ تو اب آپ آ جائیے 2022 کے اس فلڈ میں، اس وقت تاریخ کا سب سے کہتے ہیں کہ ورسٹ فلڈ ہے یہ، جس میں کافی چیزیں ظاہر تباہ ہوئی، جیسا ذکر بھی کر لیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ریلیف اینڈ ریلیف آپریشنز جو ہیں وہ اب تقریباً مکمل ہو چکے ہیں۔ اس میں پاکستان ملٹری، نیوی، ایئر فورس، دیگر آپ کے ادارے، سول ادارے جو ہیں، ان کا کام آلموسٹ ریسکیو ریلیف والا وہ تو نیئر ٹو اینڈ ہے۔ لیکن اس کے بعد ہے ریہیبلیٹیشن کے لیے پاکستان اس وقت ایک ایسے دورائے پہ کھڑا ہے جہاں پہ پولیٹیکل کرائسس ہے، فائنینشیل کرائسس ہے، ہمیں بہت زیادہ۔ ہم نے ڈیمانڈ کیا ہے، ہماری گورنمنٹ نے ڈیمانڈ کیا ہے باہر سے کہ ہمیں امداد دی جائے۔ آپ کے پاس امداد آ رہی ہے، بٹ دیر از ویریفیکیشن، کہاں پہ وہ پیسہ لگے گا، کون اس کا آڈٹ کرے گا، کیسے وہ لوگوں تک پہنچے گا، کیا انسانیت اسی طرح رسوا ہوتی رہے گی؟ نمبر دوسری بات جو آپ نے کی ہے کہ اس میں عام لوگوں کا کردار، یعنی پرائیویٹ گروپس۔ دیکھیے اس وقت جو آپ کی این جی اوز کام کر رہی ہیں، اس میں انٹرنیشنل این جی اوز پہنچ چکی ہوئی ہیں ان ایریاز کے اندر، جس میں ٹرکی ہے اور دوسری بھی جو این جی اوز ہیں، ان کا اپنی جگہ رول موجود ہے۔ وہ گروپس جو ہیں وہ اپنے آپ، انہوں نے کوئی جو لوکل لیول پہ این جی اوز بنائی ہیں، وہ کام کر رہے ہیں۔ اس میں آپ کی ریلیجیس آرگنائزیشنز بہت زیادہ ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، پولیٹیکل اینڈ ریلیجیس آرگنائزیشنز جو ہیں، تو وہ گروپس تو آلریڈی کام کر رہے ہیں، بٹ دی پرائم رسپانسبلٹی جس پہ عائد ہوتی ہے وہ پروونشل گورنمنٹس ہیں۔ این ایف سی ایوارڈ کے مطابق آپ کے پاس بیشتر پیسہ جا چکا ہوا ہے، آپ اس پیسے کا استعمال کریں دوسروں پہ تنقید کے بجائے۔ جس کالا باغ ڈیم کی آپ نے انٹروڈکشن میں بات کی، اس کالا باغ ڈیم کو آپ نے بننے ہی نہیں دیا۔ آپ کو اور مجھے تو اس کے فوائد نظر آتے ہیں بینگ اے ینگسٹرز یا پاکستان کے فیوچر کے لیے، لیکن ان پولیٹیکل لوگوں کو اپنی موت نظر آتی ہے جو کہ اس کے بننے سے ان لوگوں کے ووٹ نہیں خرید سکتے جو خوشحال ہو جائیں گے۔ عدیل صاحب، کالا باغ ڈیم کے حوالے سے آپ سے پوچھوں گی کہ اس کے اوپر سندھ کے، بلوچستان کے خاصے تحفظات ہیں کہ یہ اگر بن گیا کالا باغ ڈیم تو پانی کو ذخیرہ کرنے کی بجائے آس پاس کے جو علاقے ہیں وہ زیر آب آ سکتے ہیں، وہ ڈوب سکتے ہیں، بہہ سکتے ہیں۔ کیا اس میں صداقت ہے؟ کالا باغ ڈیم کی کیا حقیقت ہے اور اس کی اتنی اہمیت ہونے کے باوجود یہ ابھی تک شروع نہیں ہو سکا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو ایک عام بندے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ویئر از کالا باغ۔ کالا باغ جو ہے آپ کے پنجاب میاں والی میں اس کا لوکیشن ہے، اور اس کے جو اپوننٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے کہ اگر کالا باغ ڈیم بنا دیا گیا تو کے پی کے میں لائک نوشہرہ اور دیگر جگہیں جو ہے وہ فلڈ کا شکار ہو جائیں گی۔ میرا سوال یہ ہے
کہ کیا اگر کالا باغ ڈیم کی بنیاد ڈال دی جاتی, اس پہ کام ہو جاتا, تو آج جو نوشہرہ نیچرل کلیمٹی کی وجہ سے ڈوب گیا, لوگ ختم ہو گئے, انسانیت سسک رہی ہے, پریشان ہے, لوگوں کو ان کے بچے نہیں مل رہے, تو کیا وہ بچ نہیں سکتا تھا نوشہرہ؟ کیا یہ پانی جو ہے وہ سٹوریج کیپیسٹی اس کی انکریز, اتنی اچھی سٹوریج کیپیسٹی جو ہمیں بتائی جاتی ہے اس میں نہیں جا سکتا تھا؟ وہ کیا جو ہے وہ اپوننٹس اس بات کا کوئی جواب دے سکیں گے؟ آئیے ان لوگوں کی بات کیجئے جو اس کے حق میں بات کرتے ہیں. اس کے حق میں بات کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ جی اگر تو اس کی فاؤنڈیشن رکھ لی جاتی ہے تو بالکل اسی طرح تناسب کی پروپورشن کی بیس کے اوپر سندھ کو بھی, کے پی کے کو بھی, اور باقی جو آپ کے ایریاز ہیں پروونسز میں, ان سب کو برابر کا شیئر دیا جائے گا. لیکن سندھ والے اپوننٹس میں شامل ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کو بنا دیا گیا تو سندھ بنجر ہو جائے گا. آج پاکستان کی حالت یہ دیکھیے آپ, افسوس ہوتا ہے ہمیں کہ پاکستان 47 سے لے کے آج تک ہم 1960 میں ہم صرف 2 ڈیمز تعمیر کر چکے ہیں. کیا یہ المیہ نہیں ہے؟ ذاتی عیاشیوں پہ پیسہ خرچ, اپنی فیملیز کے لیے پیسہ خرچ, لیکن اس جھنڈے کے لیے, اس ملک کے لیے ہم نے آج تک کیا کیا؟ چائنا 5000 ڈیم بنا چکا ہے, انڈیا 690 سے زائد ڈیم بنا چکا ہے, 500 سے زیادہ ڈیمز اس کے زیر تعمیر ہیں آپ کے آنے والے ریورز کے اوپر. تو ہم کہاں ہیں؟ ہم اس کو کیا خدا پہ ساری چیزیں ڈال دیں؟ تو اس لیے تکلیف ہوتی ہے, پریشانی ہے اس بات کی کہ ہمارا فیوچر کیا ہے. کہتے یہ ہیں, اعداد و شمار یہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں پاکستان کی صورتحال بدترین ہوگی پانی کے لحاظ سے. یہ وہی صورتحال ہوگی کہ جب آپ عرب ورلڈ کے اندر جاتے ہیں تو آپ کو پیوریفائی واٹر ملتا ہے, ایک آپ کو کولڈ ڈرنک کی بوٹل سستی مل جائے گی لیکن آپ کو پانی کی بوٹل مہنگی ملے گی. تو خدا را خوف کرنا چاہیے ہمیں, یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے, یہ بات نیریٹو بنا کے فلوٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو مختصر بات یہ ہے کہ کالا باغ ڈیم انتہائی ضروری ہے, اور کالا باغ ڈیم کی جو اس وقت کیپیسٹی ہے, اسٹوریج کیپیسٹی, وہ 8.1 بلین ایکڑ فیٹ ہے, ایکڑ فیٹ, اور اسٹوریج کیپیسٹی جو منگلا ڈیم کی ہے وہ 7.4 ہے, اور اسٹوریج کیپیسٹی تربیلا کی 11.62, دنیا کا بلند ترین جو ریزروائر مٹی میں بنا ہے. ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ جو اس وقت مٹی کا باؤ ہے, اس کی ٹرم میں آپ کو بتاؤں کہ یہ مٹی جو اس وقت کس کے ڈیمز میں آ رہی ہے, منگلا ڈیم کا فیوچر آپ دیکھ لیجئے, آپ تربیلا ڈیم کا فیوچر آپ دیکھ لیجئے, تو پھر آپ خود فیصلہ کیجئے کہ ہم آج سے 10 سالوں بعد پانی کے لحاظ سے کہاں کھڑے ہوں گے. عدیل صاحب, آپ نے بات کی ڈیم کی, خصوصاً کالا باغ ڈیم کی. تھوڑی سی میں بات کروں گی مومن ڈیم کی اور منڈا ڈیم کی, جس سے کافی زیادہ نقصان پہنچا کیونکہ پانی اسٹوریج کی ان کی کیپیسٹی کم تھی, یا انڈر کنسٹرکشن ہونے کی وجہ سے پانی بہت زیادہ 3 لاکھ کیوسک کے حساب سے پانی آیا اور ان کو خاصا نقصان پہنچا. کیا نہیں سمجھتے ہم یہ کہ اتنی زیادہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ایک دم سے اتنی زیادہ بارشیں ہوئیں, 3 مہینے کی لگاتار بارشیں رک نہیں رہی تھیں, جو ان کی کیپیسٹی تھی ڈیمز کی وہ بھی کم تھی. دیکھیے, عموماً ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ گلوبل وارمنگ جو ہے پوری دنیا کو تباہ و برباد کر رہی ہے. ایک تو جس خدا نے ہم سب کو پیدا کیا اس نے ہمیں سوچنے کی صلاحیت بھی دی. انسان کی ابتدا سے لے کے آج تک ڈیولپمنٹس ہوتی رہی. پہلے آپ گھوڑوں پہ سفر کرتے تھے, آج آپ جہاز پہ سفر کرتے ہیں. گلوبل وارمنگ کا جو اثر ہے وہ تو ڈیفینیٹلی ہوگا, اوزون کا افیکٹ ہے, ملٹیپل چیزیں, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی تیاری کیا ہے. ہم گلوبل وارمنگ کی بات پہ آ گئے, اس سے پہلے میرا ایک بنیادی سوال یہ ہے کہ دیکھیے اپنی گفتگو میں بنیادی سوال یہ ہے کہ کانٹیجنسی پلانز آپ کے کہاں تھے پی ڈی ایم اے کے, اور این ڈی ایم اے کے کانٹیجنسی پلانز آپ کے کہاں تھے. آپ آجیے گلوبل وارمنگ کے اوپر, جن ڈیمز کا آپ نے ذکر کیا ان کی کنسٹرکشن کا حال دیکھ لیجیے آپ. بلوچستان میں ڈیمز ٹوٹ گئے, افغانستان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, پانی فلو ہے. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جس مٹیریل کا آپ استعمال کر رہے ہیں, کیا وہ سریے کا جو کاروبار ہے وہ صرف چند لوگوں کو فائدہ دے رہا ہے؟ یہ جو سیمنٹ کا کام ہے وہ چند لوگوں کو فائدہ دے رہا ہے؟ باقی ریت بجری کا جو کام ہے, کامن لے مین کی بات کریں, کیا عام لوگوں کو فائدہ دے رہا ہے؟ کیا ان کی جیبیں بھری جا رہی ہیں؟ کنسٹرکشن کا ناقص مٹیریل استعمال کیا جا رہا ہے ان ساری چیزوں میں. تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں, کے پی کے میں بڑا مشہور ایک جاپان برج بتایا یہ جا رہا ہے جی کہ وہ اتنا مضبوط اور ٹھوس بنایا گیا, لیکن اس کو آپ آج جا کے دیکھیں کہ وہ پانی کا ایسا ریلا تو نہیں کہیں گے, اس کو ایسا سیلاب, ایسے پریشر تھا کہ آج اس کو دیکھیں کہ وہ کہاں سٹینڈ کر رہا ہے. تو جب جاپان جیسی ٹیکنالوجی
इस सिस्टम में आकर फेल तो नहीं हुई, कमजोरी के लिहाज से डिस्टर्ब हो गई, तो हमारा अपना जो हम अपनी सड़कें इतने अरसे से जो अंग्रेज के टाइम में बनी थी उसको मरम्मत नहीं कर सके, तो हमने आगे फ्यूचर में क्या करना है। तो मुझे ये लगता है कि पेसिमिज्म नहीं है, कोई अफसोस के साथ बिल्कुल मायूसी नहीं है। चाहिए कि इन हुक्मरानों की आंखें खुलाएं। जिस फोरम पे आप बैठी हैं, जिस फोरम पे हम बैठे हैं, मीडिया का किरदार है इसमें कि आगे बढ़िए, इनको इनकी आंखों के आगे जो पट्टी पड़ी है, जो जातियात इंफरादी और अपनी लस्ट की जिंदगी गुजार रहे हैं, वो इस पाकिस्तान के बारे में भी सोचें। अदील साहब, क्विकली थोड़ा सा ये आखिरी सवाल है, बता दीजिए कि रिलीफ काम का क्या इस टाइम पे स्टेटस है, क्योंकि बहुत सारे इदारे एक्टिवली काम कर रहे हैं कि ताकि लोगों तक रिलीफ की जो रिलीफ वर्क है वो पहुंच सके, लोगों तक इमदाद पहुंच सके। देखिए, इसमें नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के डिफरेंट आपके नंबर्स हैं, पीडीएमए के डिफरेंट नंबर्स हैं, पाकिस्तान आर्मी के आईएसपीआर ने डिफरेंट आपको नंबर्स दिए हैं। उसमें रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस कहा यह जा रहा है कि तकरीबन खत्म हो चुका हुआ है, लेकिन मेरी इतलात तो यही है, जो मेट्रोलॉजिकल से बात हो रही है, यहाँ भी ये बात सामने पे आ जाएगी और आ भी चुकी हुई है कि आगे मजीद बारिशों के इम्कानात नहीं। आज तो मौसम के आजकल में हालात बेहतर हैं, लेकिन देखना ये है कि ये जो रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस मैंने आपको बताया कि लोगों को पानी से निकाल कर अपनी जगह पहुंचाना, जिस भी सतह तक जिसने भी पहुंचाया उसका भला हो, पाकिस्तानियों के लिए भला हो। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इसके आने की जो इतनी इमदाद है, क्या इस इमदाद से सिंध के उस बंजर इलाके में, सिंध की उस जगह पे जो कि गवर्नमेंट की कैलकुलेशन में भी नहीं है, वहां पे एक बच्चा डॉक्टर अब्दुल करीर बन सकता है? एक बच्चा कायदे आजम के प्रिंसिपल्स पे इस पाकिस्तान को बहुत अच्छा कर सकता है? नहीं कर सकता। इसलिए नहीं कर सकता कि आपकी इमदाद वहां नहीं पहुंचती। इस इमदाद को पहुंचाने के लिए मेरा और आपका किरदार होना चाहिए, हम इनकी अकाउंटेबिलिटी करनी होगी, हमें इस माशरे का आंख बननी है, इस माशरे का आंख के तौर पे रोल प्ले करना है। अभी जितनी भी रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशंस एक्टिविटीज हैं वो कुछ हद तक जारी है, जो खत्म हो चुकी है, उसके बाद रिहेबिलिटेशन का काम है। और याद रखिए कि 2005 के ज़लज़ले के बाद आज आप उस एरिया का विजिट करें, आज भी आपको इंसानियत से सकते हुए नजर आएगी। बहुत शुक्रिया व्यूवर्स, ये थे अदील जिन्होंने बहुत ज़्यादा तफसील से बताया कि इस वक्त पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन का जो रेस्क्यू का काम है वो तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। अब रिहेबिलिटेशन की तरफ हम जा रहे हैं, जिसकी ज़िम्मेदारी तमाम इदारों के साथ साथ पाकिस्तानी माशरे के ऊपर भी पड़ती है कि जहाँ पर सूबाई हुकूमतें नाकाम नजर आई, जहाँ पर वफाकी हुकूमत जो थी वो खासी परेशान नजर आई, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के इदारे सिर्फ अलर्ट जारी करके बैठ गए कि जी बारिशें होंगी, उसके बाद किसी किस्म का जो कोई एक्शन प्लान ऑफ एक्शन नज़र नहीं आया। अब क्योंकि रिहैब का काम जो है वो होना है बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे इलाके पाकिस्तान के इस वक्त पानी के नीचे डूब चुके हैं। जितनी भी बारिशें होंगी व्यूवर्स, अगले आने वाले सालों में हमें याद रखना चाहिए कि पानी अपना रास्ता कभी नहीं बदलता, जो पानी का बहाव होता है वो उसी में आता है। सैलाबी रेला हो, किसी डैम के साथ साथ आबादियाँ कायम हो, या फिर दरियाओं के करीब करीब होटल्स कायम किए हो, वो ऑब्वियसली ज़ेरे आब आते हैं। वहाँ पर जब तूफ़ानी बारिशें होती हैं, 2 साल नहीं होंगी, 3 साल नहीं होंगी, उसके बाद सैलाब आते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान को इस आफत से बचाए, लेकिन हम सब की बतौर माशरा ये जिम्मेदारी बनती है कि इस आफत के इस वक्त में सैलाब मुतासरीन की मदद करें, इमदाद करें और जहाँ तक हो सके इसके हवाले से आगाही दे सकें। आपने देखा मेरा प्रोग्राम, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।